अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। नई सियासी सफबंदियां पंजाब के अंदर हो रही हैं, मुख्तलिफ ग्रुप्स आपस में मुलाकात कर रहे हैं। इस वक्त जो तलाश है वो एक बयानिए की है कि जिसके बेसिस पे पंजाब के अंदर अगला इलेक्शन लड़ा जाएगा, और वो बयानिया अभी नापैद है बहुत सारी सियासी जमातों के लिए। प्रोग्राम के पहले से इस पे बात करेंगे। इसके बाद तरक्याती बजट पे हुकूमत ने फंड्स का मुंह खोल दिया है। डिफॉल्ट होने की बातें खुद PMLN के अपने रैंक के अंदर से लोग करते हैं। पैसे है नहीं, IMF के साथ मुआहदा हो नहीं पा रहा, लेकिन इस मौके पे जो डेवलपमेंट फंड है वो बड़ी तादाद में जारी किया गया है MNAs को। आखिर में खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ है, पंजाब हुकूमत की थोड़ी सी तवज्जो चाहिए जी। खवातीन के रेप के 4 केसेस कल लाहौर में रिपोर्ट हुए। इतनी फुर्तियां, इतनी तेजियां जैसे कि हम देख रहे हैं कि बाकी फ्रंट्स पे पंजाब पुलिस दिखा रही है। जरा खवातीन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी थोड़ी सी हमें नज़र और थोड़ी सी तवज्जो चाहिए है। प्रोग्राम के आखिरी में इस पर बात करेंगे। नई सियासी सफबंदियों के हवाले से बनने से पहले आज चूंकि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है IG पंजाब साहब ने, उस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि लगता यह है कि पंजाब पुलिस प्रोसिक्यूशन का केस हर आए दिन कमज़ोर से कमज़ोर करते जा रही है। ये कैसे हो रहा है, इसकी कुछ मिसालें हम वाज़े करते हैं। जैसे अगर आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस हम ले लें तो जिस तरीके से एक पूरी स्लाइड्स की प्रेजेंटेशन दी गई, उसके अंदर बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन से रहनुमा ने कितनी कॉल्स की, जिसके नतीजे में ये पूरा एक नेक्सस बना, और उसके बाद ये सान्या 9 मई हुआ, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। सो जरा दिखाते हैं कि IG साहब ने किन किन लोगों के नाम लिए, हवाले से उनके पास बड़े ठोस सबूत हैं। ये सुनिए। 154 कॉन्टैक्ट्स हैं जो 8 मार्च को भी थे, 9 मई को भी थे। 215 कॉलें हैं उस लीडरशिप की GSM व्हाट्सएप के अलावा, जिनमें से 41 यास्मीन राशिद की, 10 हमाद अजहर की, 75 महमूद रशीद साहब की, इजाज चौधरी की 50, असलम इकबाल की 16 और मुराद राज की 23। इन्होंने कहा जी कि जो उनकी पूरी इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में ये वो PTI के रहनुमा है जिन्होंने फोन कॉल्स की। मुराद राज साहब का भी इसमें नाम है, और वो जो पूरी स्लाइड थी उसके अंदर उनकी तस्वीर भी चस्पा थी। 23 कॉलें मुराद राज साहब ने की, लेकिन जहां तक हमें याद पड़ता है मुराद राज साहब को की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके बाद वो अभी भी टेलीविजन शोज के ऊपर आते हैं। इसी हफ्ते अगर हम आपको बताएं कि मुराद साहब ने किन 4 शोज में शिरकत की, तो जी सबसे पहले 92 न्यूज़ पे वो आए इंटरव्यू देने के लिए, जियो न्यूज़ के ऊपर इंटरव्यू दिया, समा न्यूज़ के ऊपर इंटरव्यू दिया, आज V न्यूज़ के ऊपर उन्होंने इंटरव्यू दिया। लेकिन अगर वो इतने अहम प्राइम सस्पेक्ट है जिनकी कॉलें ट्रेस हुई हैं, तो फिर वो गिरफ्तार क्यों नहीं हुए, और वो ये क्यों टेलीविजन इंटरव्यूज़ दे रहे हैं? क्या इसकी वजह ये है कि उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो भी हमें याद है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जब उन्होंने लाताल्लुकी का इजहार किया, ये मंजर भी आप देख सकते हैं। तो इसके बाद ये जो 23 कॉलें हैं, इनमें जो प्रोसिक्यूशन का केस क्या कमज़ोर हुआ है या मजबूत हुआ है, ये खुद ही जो कानून पढ़ने वाले हैं ये हमें बेहतर समझ के बता सकते हैं कि एक सस्पेक्ट को छोड़ दिया जाता है। खाली ये मुराद राज साहब का मामला नहीं है, फैजुल्ला कमुका साहब भी मोर और लेस आज की प्रेजेंटेशन से पता चला। इसलिए कह रहे हैं कि ये प्रोसिक्यूशन अपना केस बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके क्यों खराब कर रही है पंजाब पुलिस। इन्होंने बताया जी कि 54 कॉलें की हैं फैजुल्ला कमुका साहब ने, ये फैसलाबाद से इनका ताल्लुक है, ये भी आज़ाद है। इनकी भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, अगर हम वो विजुअल दिखा सकें, जिसके बाद उन्होंने लाताल्लुकी का इजहार कर लिया था। अगर ये भी प्राइम सस्पेक्ट है तो इनको फिर क्यों जाने दिया गया? जो केस है ये कमज़ोर से कमज़ोर किया जा रहा है, या तो फिर इस लिस्ट को अपडेट कर देते प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, अगर कोई थोड़ी चेंज हुई है अलाइनमेंट, तो उस हवाले से एटलीस्ट ये प्रेजेंटेशन में कुछ ऐसा झोल है जिससे प्रोसिक्यूशन पे फर्क पड़ सकता है। इसी तरीके से यास्मीन राशिद साहिबा के केस के हवाले से कल जो अदालत का फैसला सामने आया, उन्होंने कहा जी कि चूंकि वो जो ऑडियोज वीडियोज एडमिसिबल नहीं है, इसको चैलेंज करने जा रही है पंजाब पुलिस। अच्छी बात है, कानूनी तमाम जो रास्ते हैं उसको अपनाने की जरूरत भी है और इस वक्त कोशिश भी है। इस वक्त मौके पे IG पंजाब साहब ने कहा कि वो चाहते हैं कि रिमांड लिया जाए ताकि वो ऑडियो वीडियो के जो मामलात हैं उनको मैच किया जा सके। इस हवाले से IG पंजाब साहब ने क्या कहा, सुनिए। हमने इंटेरोगेट किया, पूछा, लोग आए, लोग खुद तशरीफ लाए, सहाफत के साथ जो साथियों के साथ हमने उसके साथ वर्किंग कमेटी बना ली। हमने आते हैं और हम कहते हैं हमें इस बंदे की आवाज की रिकॉर्डिंग करनी है, डॉक्टर साहिबा की, तो वो कहते हैं हमें रिमांड नहीं देते कि आपके सफा मिसल के ऊपर वो नामजद नहीं है, उनकी सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट नहीं है। हमने बताया कि हमने फोटोग्राफिक एविडेंस लेनी है, हमने इनके फोन के साथ साबित करना है बियॉन्ड आउट ऑफ डाउट, और तीसरी चीज हमने इनकी वॉइस रिकॉर्डिंग को कंफर्म करना है। इन 3 चीजों के लिए हमें रिमांड ना दिया गया, डिस्चार्जगी की जिसका बड़ी धूम मचाई जा रही है। कानून है, हम उसके खिलाफ अपील करेंगे। जज साहबा की हम आज भी उतनी इज्जत करते हैं, हम अगले एविडेंस भी उनके सामने इंशाअल्लाह ताला पेश करते हैं।
जो मैं बात कर रही हूं कि बार बार सोशल मीडिया के जरिए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए अपना जो केस है उसको मजीद खराब करी पंजाब पुलिस। एक ट्वीट की पंजाब पुलिस ने आज, जिसपे उन्होंने कहा कि 9 मई के वाकयात में मुलव्विस डॉक्टर यास्मीन राशिद या किसी भी दीगर फर्द को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। और ये जो पूरी उन्होंने एक अपना मौकफ पेश किया, अगेन इससे तासुर ये जाता है कि मुकम्मल थॉरो इन्वेस्टिगेशन से पहले ही अपना माइंड बना लिया है। सो अगेन जब ये अदालत के अंदर मामला जाएगा तो ये ट्वीट्स वहां पर जाकर तंग करेंगी कानून तौर पे, इसको चैलेंज करना आसान होगा। सो मैं नहीं समझती कि कौन है जो पंजाब पुलिस को ये मशवरे दे रहा है कि इतनी फुल थ्रॉटल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जाए, सोशल मीडिया पे इतना जरा हौला रखा जाए, क्योंकि ये सारा कुछ अदालत के अंदर प्रूव भी करना है कल को जाके। एक और बात जो आईजी साहब ने कही, बहुत अच्छी बात कि अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, उन्होंने अपने आप को पेश किया इसके लिए, ये एक अच्छी सलाह थी, ये एक अच्छा कदम था। इस हवाले से आईजी साहब ने क्या कहा, जरा सुनिए। हमने इंटेरोगेट किया, पूछा, लोग आए, लोग खुद तशरीफ लाए, सहाफत के साथ जो साथियों के साथ हमने उसके साथ वर्किंग कमेटी बना ली। हमने जिनों की जो नई शनाख्त होते हैं हमने नई शनाख्त किया उनको। लेकिन जो लोग ये क्लेम करते हैं, देखिए हमारे अपने उस्ताद, हमारे अपने आईजी के एक साहबजादे वहां मौजूद थे, पूरी कमेटी ने फैसला किया, वो गिरफ्तार किए गए। हमारे एक बहुत ही प्यारे उस्ताद हैं, उनकी भांजी वहां मौजूद थी, गिरफ्तार की गई। लेकिन जो समझते हैं बेगुनाह है, इन तस्वीर में से जो सामने आ रही हैं, जिन्होंने कॉलें भी की, मोस्ट वेलकम, आए। अगर किसी को शक है नीचे ज्यादती होगी, दे कैन कम टू माय ऑफिस, सीसीपी ऑफिस, वेयर एवर दे वांट। कुछ ज्यादतियां तो चले, जो भी इन लोगों ने अपने जवाब खुद देने हैं, इन लोगों के अपने वकील होंगे। जो सहाफी बरादरी के साथ कुछ ज्यादतियां हुई हैं वो मैं जरूर यहाँ पे दोबारा रिकॉर्ड पे रखना चाहती हूँ। आईजी साहब, ये कुछ हमारे पास नाम है जिन लोगों को पुलिस ने घरों में घुस के कूटा पीटा है, उनके बच्चों को थप्पड़ लगाए हैं। ये आपको हम बताएं, द बिजनेस के रिपोर्टर हैं जहांगीर हयात साहब, उनके घर पुलिस ने रेड किया था और उनके मासूम बच्चों पर पुलिस ने तशद्दुद किया, थप्पड़ मारे, उनको गिरफ्तार किया, जदोकोब किया, 4 उनके दांत तोड़ दिए। अब ये अकाउंटेबिलिटी हमें करके बताइए कि वो कौन लोग थे और उनके नतीजे में आपने क्या कोई फायरिंग्स की हैं, क्या कोई लोगों को सस्पेंड किया है, कोई इंक्वायरी कॉल की है। एयरवाइन न्यूज के नुमाइंदे मजहर इकबाल साहब के शनाख्ती कार्ड पर दर्ज पुराने पते पर पुलिस पहुंची और सर्च किया, और जब उनको पता चला जी कि वहां पे वो नहीं थे तो ये भी बच गए मजहर इकबाल साहब बार बार। सरफराज खान मोहम्मद डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर हैं, उनको दौरान कवरेज गिरफ्तार किया गया। ये सहाफ़ी थे, इनको पुलिस ने, जाहिर सी बात है ये ज्यादती के जुमरे में आता है और आई एम श्योर कि कोई ना कोई जो कमेटी बनेगी उसकी कोई फाइंडिंग्स आएंगी और पता चलेगा हमें कि इन सहाफ़ियों को क्यों घरों में घुस के मारा गया। नियो टीवी के रिपोर्टर हाफिज महबूब अली के वालिद साहब को इस बिना पर गिरफ्तार किया गया कि उनका बेटा उनके नाम की मोबाइल सिम इस्तेमाल कर रहा था। अगेन क्या किसी को इस पे मुअत्तल किया गया, सस्पेंड किया गया, क्या हमें कोई नजर आ रहा है इस अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस होता हुआ? लाहौर रंग न्यूज चैनल के कैमरामैन को गिरफ्तार किया गया, GNN टीवी के ड्राइवर को गिरफ्तार किया गया। तो अकाउंटेबिलिटी के लिए बाकी सब तो अपनी जो भी रखेंगे इस्तदा बतौर मीडिया आउटलेट, मैं ये जरूरी कि इस हवाले से जरूर पता चले कि क्या कुछ किया गया है, उन लोगों को क्या मार्क किया गया जिन्होंने सहाफियों के घरों में घुस के उनके बच्चों को थप्पड़ मारे हैं या नहीं मारे। आगे बढ़ते हैं जी, बात करेंगे चूंकि पंजाब के अंदर नई सफबंदी होनी है, कुछ मुलाकातें हो रही हैं, कुछ बयानिए की बात हो रही है, मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं इस वक्त के जो अपनी अपनी जगह क्लेम करना चाहते हैं। जाहिर सी बात है उसमें एक तरीन ग्रुप है, नौमान लंगड़ियाल साहब ने कल टेलीविजन पे आकर कहा कि उनके पास बड़े ऑप्शंस मौजूद है, 2-3 रोज में फैसला कर लेंगे, पार्टी का नाम भी तय करना है, किसको शामिल करना है किसको नहीं शामिल करना। तो एक तो तरीन ग्रुप जो है वो उभर के सामने आ रहा है, क्या कहा लंगड़ियाल साहब ने, सुनिए। जहांगीर तरीन साहब अपनी ही पार्टी बना रहे हैं या फिर एक ग्रुप की शक्ल होगी जो कि किसी और पार्टी को ज्वाइन कर लेगा? 2-3 दिनों में इंशाल्लाह ताला बड़ी वाज़ेह पोजीशन नजर आ जाएगी कि जहांगीर खान पार्टी बनाते हैं या एज इट इज किसी ग्रुप को ज्वाइन करते हैं। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली उनका ज़हन तो है कि पार्टी नहीं बनाई जाए। किन लोगों ने अश्योरिटी दी है या वादा किया है कि हम ज्वाइन कर लेंगे तरीन साहब को? काफी बड़े बड़े नाम इंशाल्लाह ताला आपके मंजरे आम पे आएंगे, पूरा एतमाद और साथ देने का वादा किया है। सूरत हाल ये कि तकरीबन 10-12 दिन में कोई बड़े बड़े नाम फिलहाल मंजर आम पे आए नहीं है। हर 2 दिन बाद कहा जाता है कि अगले 48 घंटे में ऐलान होगा। सो देखते हैं कि अभी तरीन ग्रुप किस तरीके से शेप अप होता है। दूसरी काफ लीग, जिसको किंग्स पार्टी, मैंने जब कहा चौधरी सरवर साहब को तो वो हंस पड़े आगे से। उनके नजदीक भी बहुत बड़ी तादाद में लोग काफ लीग में शामिल हो रहे हैं और ये वो कह रहे हैं खाली रहनुमा नहीं, निचले लेवल पे पूरी वर्कर क्लास जो है वो बड़े ओवरवेलमिंगली काफ लीग का रुख कर रही है। ये उन्होंने क्लेम किया, जरा सुनिए। बदकिस्मती से हेडलाइन ये बनती है कि एक MPA जी अब छोड़ के फलां पार्टी को फलां में चला गया। हालांकि हेडलाइन ये बननी चाहिए कि हज़ारों की तादाद में तलबा और तालबात पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शामिल हो रहे हैं। यूथ का एक पूरा माशाल्लाह एक फ्लड है
جو हमारी पार्टी में शामिल हुआ है। अच्छा। वकला हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, किसान हो रहे हैं, मजदूर हो रहे हैं, बलोचिस्तान के बहुत पढ़े लिखे लोग पर जो चौधरी हैं साहब, इससे हमारे तो लग रहा है साथ जैसे काफली शामिल हुए गगली- हैं। तो पार्टी हमारी ग्रो कर रही है। सर पार्टी तो लग रहा है अगली किंग्स पार्टी बनने जा रही है। पीपल्स पार्टी भी पल तोल रही कि जाहिर सी बात है ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पार्टी छोड़ रहे हैं वो जाहिर सी बात है उन्होंने कहीं सेटल होना है। तो आज दोस्त मोहम्मद खोसा साहब ने ARY न्यूज से गुफ्तगू की और उन्होंने बताया कि जी उनकी पार्टी के साथ बड़े लोग जो हैं वो राब्ते में, इंक्लूडिंग नून लीग के लोग उनके साथ राब्ते में हैं। तो एक पीपल्स पार्टी बड़ी इस हवाले से प्रोस्पेक्ट्स के ऊपर नजर रखी है। क्या का दोस्त खोसा साहब ने सुनी? कितने लोग हैं जनूबी पंजाब से पीपल्स पार्टी से राब्ते में हैं और आना चाह रहे हैं पीपल्स? शायद ही कोई ऐसा शख्स या ऐसा घराना होगा जो हमारे साथ या जिनके साथ हम राब्ते में ना हो। तरीन साहब के साथ जो ग्रुप है एक उनका, जी जी, क्या उनमें से भी किसी ने पीपल्स पार्टी में आने की बात? जी बहुत से लोग हैं जी जो नून लीग के आपसे पीपल्स पार्टी में आना चाहते हैं। जी हैं जी, 8-10 MNAs इस तरह के हैं जी। एक ग्रुप बना इनके नून वालों की तरफ से जिन्होंने वज़ीर आज़म साहब तक ये बात पहुंचाई कि जी हमें शेर के निशान से हट के इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी जाए। अच्छा, क्योंकि अवाम में हमारी पजीराई बिल्कुल नहीं हो रही। बात करेंगे, हमारे साथ कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर साहब है, साबिक वजीर दाखिला पंजाब रह चुके हैं, साबिक रहनुमा तहरीक इंसाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन्होंने छोड़ दी है। पंजाब के अंदर जाहिर सी बात है इस वक्त जो पूरा सियासी मंजरनामा है इट्स अप फॉर ग्रैब्स और बज़ाहिर लगता ये है कि बहुत ही फ्रैगमेंट्स के अंदर भी पंजाब की सियासत जो है वो इस सूरत हाल में है। डोगर साहब, अभी कल मैं आपकी ट्वीट देख रही थी, आपने भी कहा कि मुलाकातें की हैं आप लोगों ने और आप एक तरीके से एक जो ग्रुप है उसको कंसोलिडेट कर रहे हैं। ये इस वक्त आपको होता हुआ दिखाई क्या दे रहा है? बिकॉज अगर तो कहीं ना कहीं एफिलिएशन ने करनी है तो अभी तक वो पार्टी ज्वाइन करनी है, नहीं करनी है, इंडिपेंडेंट लड़ना है, ये एक बड़ा क्रिटिकल डिसीजन होगा। तो अभी टाइम लगेगा इसमें मजीद, लोग सेटल डाउन करेंगे कि भाई किधर किसने किधर बैठना है, किसने किधर का रुख करना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मारिया। सूरत हाल ऐसी है कि हमारी सूरत हाल ये जो बाकी बड़ी बड़ी सो कॉल्ड पार्टियां हैं उनसे ज़रा मुख्तलिफ है। वहाँ पे शायद जहांगीर तरीन साहब के कोई फ्यूचर के प्लान्स हैं कि वो वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, बिलावल साहब के लिए सोचा जा रहा होगा, ये नवाज़ लीग में सोचा जा रहा होगा। ये जो हमारा एक जिसको हम ख्याल दोस्त कहते हैं, ऑब्वियसली एक हमारा आपस में तल्लक है। हम पिछले 4 साल हम में से मोस्टली जो है हम कोलीग्स रहे, कोई कैबिनेट में रहा, कोई MP रहा, या अभी जो हमारे साथ कुछ टिकट होल्डर्स हैं, इन सब की कोई हमारे ग्रुप के कोई ऐसे पॉलिटिकल डिज़ाइंस नहीं है कि हमने कोई पार्टी बनानी है और फिर अल्टीमेटली हमने सूबे की वजारत आला लेनी है। हमारा ऐसा कोई इशू नहीं है। हमारा इशू ये है कि हमारे ग्रुप में जो लोग हैं इन्होंने पिछले 5 या 10 या 15 साल एक सियासत की है और वो सियासत जो है वो anti-PDM थी। तो अभी जब एक सूरत हाल 9 मई के बाद जिसकी आपने भी मजम्मत की और मैं भी कर रहा हूँ, हमारे पूरे ग्रुप ने भी की, उसके बाद फिलहाल हमारे लिए मुमकिन नहीं रह गया था कि हम उसी सियासत को जारी रखें। और ये जो हम लोग मिले, आप मुराद रौस की भी बात कर रही थी, जी जी, तो जहां तक मेरा इल्म है इनको तो टिकट भी नहीं मिला था जी। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये उस वाक़े में, बहरहाल पुलिस जो है वो इन्वेस्टिगेट करेगी और अगर गुनाहगार है तो सर वैसे आप साबिक वजीर वजीर दाखिला पंजाब भी हैं सर, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की IG साहब ने, इससे प्रोसिक्यूशन का केस ये मजबूत कर रहे हैं या मजीद वीक कर रहे हैं? मतलब 2 ऐसे लोग जिनका नाम वो स्लाइड्स पे चलाते हैं लेकिन वो बाहर हैं क्योंकि उन्होंने एक सर्टेन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, ये तो मुझे लग रहा है ऑन गोल है। मैंने तो कभी माजी में इस तरह इतनी फ्रीक्वेंसी से देखा नहीं कि IG लेवल पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हों और इस तरह का। आई डोंट नो वो क्या उसका मकसद क्या है। मेरा तो ख्याल है कि ज्यादा कानून पे जोर देना चाहिए और जो प्रोसिक्यूशन है उसको मजबूत करके जो लोग भी इस हीनियस क्राइम में शामिल थे उनको सामने लेके आए। वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है या वो ऑडियो वीडियो की शक्ल में है या वो जो भी अदालत तस्लीम करती है। तो मैं खुद भी यही मशवरा दूंगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा ज़रूरी है कि आप ऑन ग्राउंड वो हकायक, और आपने बिल्कुल खूब कहा कि फिर जितनी ट्वीट्स होंगी और जितनी इस तरह की रद्दें होंगी फिर उनको कल को साबित करना पड़ेगा अदालत में। तो बहरहाल ये उनकी अपनी स्ट्रेटजी है और वो उसको जारी रखें, हमें तो कोई इतराज नहीं है। डोगर साहब आपने कहा तो अपने 30 जी ग्रुप की बात पे मैं वापस आना चाहती हूँ। अभी मसला ये है कि अगर मैंने काफ लीग से बात की, वो भी कहते हैं कि उनकी भी सियासत जो है ना वो एंटी गवर्नमेंट ही होगी, बिकॉज पंजाब का सेंटिमेंट ये है। तरीन साहब की अगर जमात होगी तो उनका बयानिया क्या होगा? ये मुझे लगता है कि इस वक्त बयानिए की बड़ी एक किल्लत है। अभी ये भी तय नहीं किया लोगों ने कि उन्होंने अगर इलेक्शन लड़ना है तो अपने आप को अलाइन और पोजीशन कैसे करेंगे।
دیکھیں جب آپ کافری کی بات کرتے ہیں اور چودھری وجاز صاحب کے بیٹے جو ہیں وہ بذات خود وہ وفاقی کابینہ کا حصہ ہیں، اسی طرح جو آپ ان کی ترین صاحب کے گروپ کی بات کرتے ہیں تو ملک نعمان لنگڑیال صاحب جو ہیں وہ بھی ایس اے پی ایم ہیں. تو ہم کیسے قوم اور عوام یہ مان لیں کہ یہ لوگ اینٹی گورنمنٹ یعنی اپوزیشن کا رول ادا کریں گے؟ ہم یہ جو ہم لوگ کٹھے ہوئے ہیں وداؤٹ اینی بگر ڈیزائن، ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی اپوزیشن بھی اس ملک میں ہونی چاہیے، اور دوسرا ہم ویٹ کریں گے فار تھنگس ٹو سیٹل ڈاؤن. کل کو کیا بنتا ہے، آج سے 2 ماہ بعد 3 ماہ بعد جو کہ کوئی ایسے فیصلے آتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے، تو ہم فی الحال مطلب ہمارا جو سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ ہم لوگ کسی بھی اور پارٹی میں نہیں جانا چاہتے. ٹھیک ہے. ہم میں سے موسٹلی لوگ اگر ان کو کوئی اور چیز ممکن نہ نظر آئی تو وہ شاید الیکشن بھی نہ لڑیں. اچھا. مگر اب چونکہ ہم نے 10 سال پی ڈی ایم کے خلاف سیاست کی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت تو کوئی بھی ایسی جماعت نہیں ہے جس کو آپ اپوزیشن کی جماعت کہہ لیں. پی ٹی آئی دائیں بائیں ہوگی، لوگ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، تو اپوزیشن کی جماعت کون سی ہے؟ تو اس اپوزیشن میں بھی کچھ لوگوں کو تو میں سمجھتا ہوں رہنا چاہیے. تو ہم ہی وہ لوگ ہیں، کوشش کریں گے آئیڈینٹیفائی کریں جو گورنمنٹ کی جو مس ڈوئنگز ہیں. آج دیکھیں نا، ہمیں مہنگائی کے اوپر بات کرنے کے لیے اپوزیشن کی طرف سے ملتا ہی کوئی نہیں، سب بھاگے ہوئے. ٹھیک بات ہے. تو یہ چیزیں ہمارے ساتھ ہمارے لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کی جو تھنک ٹینک بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو آپ بنا رہے ہیں، اسیسمنٹ کیا ہے آپ کی؟ پہلے جو اگر ہم 9 مئی سے پہلے کی بات کریں، اس کے بعد سیاست مختلف ہے، شخصیت کا ووٹ زیادہ تھا، الیکٹیبلز کے ووٹ کی پرسنٹیج کم تھی، یہ اسیسمنٹ تھی 9 مئی سے. اب پنجاب کے اندر آگے کیا ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ الیکٹیبل کی سیاست جو ہے وہ ہو سکتی ہے، یا ابھی بھی پارٹی کا ووٹ ہے، شخصیت کا ووٹ ہے، اور الیکٹیبل کا سٹاک کہیں نہ کہیں نیچے آیا ہے؟ دیکھیں، ہمیشہ جو بھی پارٹی کے سربراہان ہوتے ہیں ان کا ایک اپنا ذاتی ووٹ بینک ہوتا ہے. میں تو فرینکلی سپیکنگ بہت زیادہ عوام سے رابطے میں نہیں ہوں 9 مئی کے بعد، اور ہم آپس میں زیادہ صلاح مشورہ کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوئی کم از کم ٹائم چاہیے، 2-3 ماہ. ویسے بھی الیکشن 5-6 ماہ پڑے ہوئے ہیں. 2 ماہ میں شاید صورتحال کلیئر ہو کہ یہ پرسنالٹی بیسڈ ووٹ ہے یا یہ کسی جماعت کے خلاف یا اس کے حق میں ووٹ ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ 50% ووٹ وہ ہے کہ جو آج مہنگائی کی وجہ سے پی ڈی ایم کو پسند نہیں کر رہا، تو وہ 50% تو ووٹ رہے گا. اور اگر کوئی بھی شخص پی ڈی ایم کے خلاف الیکشن لڑے گا تو اس کو اس کا ایڈوانٹیج ہوگا. صحیح. سو ابھی جو آپ کے ساتھ لوگ ہیں وہ کیا بات کرتے ہیں؟ مطلب اوبویسلی پلس تو ہوگی نا، کیا کہتے ہیں جی کہ کیا پارٹی کا ووٹ تھا پارٹی کو ہی دیں گے، یا آپ لوگوں کا ووٹ تھا آپ نے پارٹی چھوڑ دی آپ لوگوں کو آپ کو ووٹ دیں گے؟ بیکاز بہت سارے لوگوں کے مکس ریاکشنز ہیں نا. ایسی کانسٹیچوئنسیز بھی ہیں جہاں پہ لوگوں نے پارٹی چھوڑی ہے تو پھر وہاں پہ ان کے ووٹر نے ان کو بتایا جی کہ یہ شاید ان کا فیصلہ ٹھیک نہیں تھا. کانسٹیچوئنسی کو رسپونڈ کرنا ہوتا ہے. تو آپ کا حلقہ کیا بتا رہا ہے آپ لوگوں؟ میرے حلقے میں دیکھیں بات بڑی کلیئر ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پرسنالٹی بیسڈ ووٹس ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں چینج ہوئی 9 مئی کے بعد. اور میں فرینکلی ہم سارے لوگ جو کل وہاں موجود تھے تو ہم لوگ کبھی ہم نے انکریج نہیں کیا. ہم چاہتے تھے کہ جو ہماری سیاست ہے یہ اینٹی پی ڈی ایم یا اینٹی گورنمنٹ ہی رہے اور ہم اس سے ڈیویٹ نہ ہوں. بدقسمتی سے ہماری کچھ لوگوں کی اس کی وجہ سے لوگ ڈیویٹ ہو گئے، اور جس دن یہ 9 مئی کا واقعہ ہوا تو غالباً لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ اب آپ چلیں جناح ہاؤس. اگر یہ کوئی پراپر احتجاج ہوتا، میں تو سمجھتا ہوں پی ڈی ایم اس میں بری طرح ملوث تھی اس ملک کو ڈبونے میں پچھلے 1 سال سے، تو یہ احتجاج پنجاب اسمبلی یا سی ایم آفس کے باہر کیوں نہیں ہوا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیوں وہاں سے یہ نعرے لگائے گئے؟ اور ہماری لیڈرشپ کو اس وقت شاید وہ نہ چاہتے ہوں جو ہوا ہے، مگر انہوں نے کیوں لوگوں کو لبرٹی سے آگے جاتے ہوئے کیوں نہیں روکا؟ کیا بات ہے سر، اس پہ کلیکٹیو ذمہ داری ہے، روکنا بھی چاہیے تھا لیڈرشپ کو، اور آگے انتظامیہ کو بھی ذرا آہنی طریقے سے جب روکنا ہو تو ان کے پاس رستے ہوتے ہیں. سو اٹس اے ویری کلیکٹیو فیلئر آن آل فرنٹس. سو ابھی جو صورتحال یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے یہ الیکشن کے حوالے سے ایک نئی کل بات کر دی مختوم محمود صاحب نے. انہوں نے کہا کہ شاید اگر کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے تو وہ لمبے عرصے کے لیے بھی چل سکتا ہے. آپ لوگ کیا یہ فورسی کر رہے ہیں کہ الیکشن وقت پہ ہی ہوگا؟ کیونکہ یہ ایک نئی بات کل ہوئی ہے، اور اس کے بعد ظاہر سی بات ہے یہ کوئی شوٹنگ بلینکس تو نہیں ہے، یہ کہیں نہ کہیں کوئی گفتگو ہے. آپ کو خدشہ ہے ایسا؟ دیکھیں، جب آپ نے پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہونے کے 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کرائے
تو پھر آپ سوچ تو سکتے ہیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے اب تو واقعی اٹس اے بگ کوشچن. میں بھی اس کو ایک سوالیہ نشان ہی سمجھتا ہوں کہ آیا ہم اکتوبر میں بھی الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا اور اس کا کیسے. تو اسی لیے میں نے آپ سے شروع میں عرض کی تھی کہ ہم لوگ بڑے آرام سے ہم 2-3 ماہ ویٹ کر کے, یہ جو ہم دوست ہیں اور ہمارا گروپ ایسا ہے جس میں ہم نے کسی کو لیڈر بھی نہیں الیکٹ کیا کہ کون ہمارا لیڈر. اب جسٹ لائک مائنڈیڈ پیپل, اور ہم ویٹ کریں گے. مجھے لگتا ہے کہ بائی سپٹمبر شاید چیزیں کلیئر ہوں کافی حد تک. سر ایسی بات فواد چودھری صاحب نے بھی باہر نکل کے پریس کانفرنس سے کی کہ بھئی obviously پاکستان تحریک انصاف ایک جماعت ہے, اس کو پارٹی کو بچانا ہے, ہم خیال لوگ اکٹھے ہو جائیں. تو دوسری طرف کوشش انہوں نے بھی کی لیکن وہ کوئی اتنی کامیاب خیر ہوئی نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ پارٹی کے اندر تو اور ہم خیالوں کے اور بڑے کنٹینڈرز ہوں گے آپ کے علاوہ. کنٹینڈرز دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ ٹائم ہے کہ اس سیاسی جماعت کو اب ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آگے لیڈرشپ کے حوالے سے کیا ہوگا. اگر صاحب بھی اس کے اندر ہیں جو مطلب خدا نخواستہ اب یہ جو واقعات ہوئے اور اس میں ان کی ڈائریکٹ انوالومنٹ ہے تو پھر کیا ہوگا. یہ بہت بڑے بڑے کوشچن مارک ہیں. اس وقت انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں تو اس کے بعد ہی پتہ لگے گا کہ اس پارٹی کا مستقبل کیا ہے. صحیح, بہت شکریہ. ہاشم ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ تھے. جس طرح سے پنجاب کی سیاست اس وقت ایک فری فال موڈ کے اندر ہے, ہر کوئی اپنے آپشنز پروز اینڈ کونس کے ساتھ طے کر کے اگلا فیصلہ کرے گا. کچھ ویسی ہی گفتگو ہماری بھی ہوئی بیکاز جب تک کلیئرٹی نہیں آئے گی پنجاب کے اندر ہی چپس ویئر ول دے فال, اس کے بعد ہی سب اپنے سیاسی مستقبل کا فیصلہ کریں گے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. ڈیولپمنٹ فنڈز کا منہ کھول دیا ہے گورنمنٹ نے, بجٹ سر پہ آن کھڑا ہے, IMF کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ کس حد تک پہنچے ہیں, ان سارے سوالات کے اوپر بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. آئندہ جو بجٹ آنے والا ہے اس میں کتنا ریلیف ہوگا, کتنے ٹیکسز ہوں گے, کتنے IMF کی شرائط ہوں گی, ہر کوئی سوال پوچھ رہا ہے. اسحاق ڈار صاحب تو کہتے ہیں وہ بہت شیور ہیں, لوگوں پہ بوجھ نہیں ڈالیں گے اور بجٹ جو ہوگا وہ عوام دوست ہی ہوگا. تاہم جو یہی بات ہے, اگر ہم عائشہ غوث پاشا صاحبہ کا بیان چلا سکے, اس بات کو انہوں نے انڈورس کیا. اسحاق ڈار صاحب اور عائشہ غوث پاشا صاحبہ کا جو یہ مشترکہ موقف ہے وہ یہی ہے کہ مزید بوجھ عوام پر نہیں ڈالنا. ذرا سنیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس طرح بجٹ بنا لیں کہ عام آدمی کو جس حد تک ہو سکے ریلیف دیں, عام آدمی پہ اب اور بوجھ نہ پڑے. جبکہ مفتاح اسماعیل صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب کا خیال ہے کہ عوام کو اس وقت ریلیف دینا اتنا آسان نہیں ہوگا, IMF کی تلوار سر پہ کھڑی ہے. ایک جو IMF کو جو نقطہ سمجھ میں آ رہا ہے شاید, اور جس کی وجہ سے IMF بھی ڈیلے کر رہا ہے, وہ یہ بھی ہے کہ وہ بھی ذرا بجٹ دیکھنا چاہتے ہیں کہ حکومت آیا کس قسم کا بجٹ دیتی ہے. کوئی بہت زیادہ چیزیں ایکسپینشنری بجٹ دے رہی ہے کہ بہت زیادہ مراد تو نہیں دے رہی. تو اس سال تو میرا نہیں خیال ہے کہ IMF جو ہے وہ یا حالات اس چیز کی اجازت دیتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ ایسا بجٹ دے دیں جس سے کہ آپ جو ریفارم کے ٹریک پہ آپ کو جانا چاہیے اس سے ہٹ جائیں. پاکستان الیکشن ایئر کے بجٹ جو ہوا کرتے تھے ماضی میں افورڈ نہیں کر سکتا. سو یہی ہے $1 ملین سوال کہ جو بجٹ ہوگا اس کے اندر کیا حکومت اس کو ایک پولیٹیکل اینگل سے, پولیٹیکل لینس سے بجٹ بنائے گی. یہ جو ٹاپ لائن سیکیورٹی کی رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق جو خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ بجٹ پیش کرنا چونکہ حکومت کے لیے اس وقت ایک بہت بڑا چیلنج ہے, الیکشن قریب ہے, اپیرنٹلی الیکشن ہونا چاہیے ہے. غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے کرنسی بانڈز اور سٹاک مارکیٹ بھی تذبذب کا شکار ہے. امکان موجود ہے کہ سب اچھا مثبت امیج کے لیے حکومت بجٹ میں ایک مصنوعی ریونیو ٹارگٹ رکھے گی. بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت موجودہ IMF پروگرام وقت پر مکمل نہیں کر سکے گی. بجٹ میں ٹیکس ریونیو کا ہدف تقریباً 9 کھرب یا 9.2 کھرب ہوگا اور آئل اینڈ گیس سیکٹر کے کیمیکل, سیمنٹ, ٹیکسٹائل اور فرٹیلائز سیکٹر کے لیے یہ ایک نیوٹرل بجٹ ہوگا. اسٹیل اور IPPs کے لیے یہ ایک مثبت بجٹ ہوگا. اور ٹیکسز کے لیے جن شعبوں کو چنا گیا ہے دل تھام کر بیٹھے ہیں, ان میں سپر ٹیکس, اثاثہ جات ٹیکس, ویلتھ ٹیکس, نان پائلٹ ٹیکس, رینٹل انکم ٹیکس, تمباکو, آٹوز اور مشروبات شامل ہیں. اب اس میں کوئی جو زرعی ٹیکس کے اوپر ہم نے بڑھانا ہے جو دائرہ کار, اس کے وہ ذکر نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ریٹیل مارکیٹ ہے اس کے اوپر کیا ٹیکس لگے گا یا نہیں لگے گا, ہمیشہ سے ہی ایک بڑا ہی نگلیکٹڈ سیکٹر ہے. اس حوالے سے بات کریں گے. شعیب نظامی صاحب کورسپونڈنٹ ہیں ARY نیوز کے, ان تمام معاملات کے اوپر نظر رکھتے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ وزن نہیں ڈالیں گے, بوجھ نہیں ڈالیں گے. مفتاح اسماعیل صاحب اور جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہے وہ کہتے ہیں کہ IMF کے پاس گنجائش ہی نہیں ہے ہمارے پاس کہ نہ ہو. تو یہ بجٹ کی اوور آل کیا اس وقت سینس ہے؟ سیاسی طور پہ ایک پولیٹیکل بجٹ ہوگا یہ؟
جی چونکہ الیکشن ایئر ہے تو حکومت کوشش کرے گی کہ کسی بھی طریقے سے اس کو الیکشن کے حوالے سے ہی مینیج کریں. اور جیسے ہم نے دیکھا کہ ابھی منسٹری آف فائنانس نے یہ کہا تھا کہ آپ جو ترقیاتی بجٹ کا جو آؤٹ لے ہے اس کو 700 ارب کے آس پاس رکھیں, لیکن پرائم منسٹر نے اس میں 250 ارب روپے کا جو ہے وہ اضافہ کر دیا. الیکشن ایئر تھا اس وجہ سے. اسی طرح اگر ہم بات کریں اسکیموں کے لیے جو 90 ارب روپے کی اسکیمیں جو ہیں وہ پارلیمنٹرینس کے لیے رکھی جا رہی ہیں, جبکہ اس وقت آدھے پارلیمنٹرینس سے بھی کم جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں. 180 کا ایوان ہے تو 272 پہ انہوں نے خرچ کرنا ہے, تو اضافی رقم جو ہے وہ ان کو مل رہی ہوگی اراکین قومی اسمبلی کو. تو یہ بظاہر تو لگتا ہے کہ یہ الیکشن کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور حکومت جو ہے وہ اس طرح کی تیاری کر رہی ہے کہ الیکشن کے لیے جو ہے وہ الیکشن بجٹ ہو. لیکن اس جو آپ بجٹ بوجھ کی بات کر رہی ہیں تو آلریڈی اتنا بوجھ ہے عوام کے اوپر, جی ایس ٹی کا, بجلی کے ریٹ کا, گیس کے ٹیرف کا, اور پھر سب سے بڑا بوجھ جو ہے وہ جو ڈالر کا ایکسچینج ریٹ ہے وہ آپ ریلیف دینا بھی چاہیں تو اتنا زیادہ ہے کہ وہ ریلیف ہوتے ہوئے بھی ممکن نہیں ہوتا عوام کے لیے. بجلی مہنگی بن رہی ہوتی ہے, پھر اس سے جو صنعتیں ہیں وہ مہنگی بن رہی ہوتی ہیں, پھر ڈالر ہے نہیں تو جو روزگار ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. مسلسل جو ہے وہ بڑی صنعتیں پاکستان کی ان میں تقریباً 15% ڈاؤن ہوا ہے, وہ 0.79% ان کی گروتھ کا ٹارگیٹ تھا, -8% پر آ گئی ہیں. یہی حال جو ہے ایگریکلچر کے اندر ہے, یہی حال جو ہے وہ چھوٹی جو صنعتیں ہیں ان کے اندر ہے. تو روزگار سکڑ رہے ہیں اور لوگوں کے لیے مسائل ہیں. اور اگر حکومت اب جیسے ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کی بات کریں تو جو پچھلے سال جب یہ یوکرین اور اس کی وار کا سلسلہ ہوا تھا رشیا والی کا, تو انٹرنیشنل پرائسز بہت زیادہ اپ ہوئی تھی. کوئلے کی پرائس $400 کو پہنچی تھی, ایل این جی $40 کو پہنچ گئی تھی. اب وہ $13 پر ایل این جی آ گئی, کوئلہ $100 کے اوپر آ گیا ہے, اور جو انٹرنیشنل خام تیل ہے وہ $74 پر آ گیا ہے. تو اوور آل ہم دیکھتے ہیں کہ قیمتیں کم تو ہوں گی, لیکن ہمارا جو ایکسچینج ریٹ ہے نا وہ ہمیں ایسے مار رہا ہوگا کہ حکومت کوشش کرے گی بھی تو وہ نہیں ہو پائے گا. پھر ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہماری بجلی مہنگی ہو رہی ہوگی. اوپر سے اس صورتحال کے بعد انہوں نے 18% اپنا انفلیشن کا ریٹ رکھا تھا, اور ہائیسٹ انفلیشن پاکستان میں اس سال ہم نے دیکھی. اسی طرح ابھی 21%, تو یہ ٹارگیٹ رکھ رہے ہیں انفلیشن کو وہاں کنٹرول کرے اگلے مالی سال. تو یہ جو پیاری پیاری باتیں ڈار صاحب کر رہے ہیں, اوبویسلی ایک سیاسی طور پہ انہوں نے یہ لوگوں کو بتانا بھی ہے نا کہ الیکشن ایئر سے پہلے کہ ہم آپ کو پہ بوجھ نہیں ڈالیں گے. تو جو پیاری پیاری باتیں کر رہے ہیں یہ ٹیکس بجٹ کے ڈاکیومنٹ کے اندر کیسے مینیفیسٹ ہوں گی؟ کیا پھر وہ وہاں پر ایک مصنوعی جعلی ٹارگیٹس کی جو ہم بات کر رہے ہیں, کیا پھر وہی ہوگا صورتحال؟ پھر بعد میں ایک نیا بجٹ آئے گا 2 مہینے بعد, 3 مہینے بعد اگر الیکشن ہوتا ہے حکومت نیا بجٹ لے کر آئے گی جو مزید آئے گی. دیکھیں 2 باتیں تو ثابت ہیں کہ جب جیسی یہ الیکشن ہوگا اور اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ اس وقت بجٹ بنا رہی ہے پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں, وہ تو 60 ڈیز سے زیادہ چل ہی نہیں سکتا. ان کو جو ہے نئی گورنمنٹ کو وہاں آ کے ایک منی بجٹ وہاں پر دینا ہے. کے پی میں بھی اور پنجاب میں بھی لا ہے. اس کے ساتھ اگر یہ گورنمنٹ جو ہے وہ سنا ہے کہ 12 یا 13 اگست اس کا لاسٹ ڈے ہوگا, تو اس کے بعد اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ کے جو ہے وہ آئی ایم ایف سے ٹاکس کرتی ہے, کیونکہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے, ہمیں ہر حال میں اکتوبر سے پہلے ایک نیا پروگرام آئی ایم ایف سے لینا پڑے گا, ورنہ پھر ہماری جو دسمبر کی تقریباً $11 ارب کی جو ہے وہ ادائیگیاں ہیں, پورے فسکل ایئر میں $24 بلین کی ہماری ادائیگیاں, وہ کیسے ہوں گی؟ فرینڈ آف پاکستان تو ہمیں اتنا ہیلپ نہیں کر سکتے. تو پھر آئی ایم ایف نہیں آئے گا تو پھر ایشیائی ترقیاتی بینک نہیں آئے گا ہمارے پروجیکٹس کے اندر, ورلڈ بینک نہیں آئے گا. سب نے ہمارے پی ایس جی پی میں آ کے ہمارے ترقیاتی پروگرام میں آ کے شامل ہونا ہے, تو وہ ان کا اعتماد ختم ہوگا. تو ہمیں ہر حال میں اکتوبر کے اندر آئی ایم ایف سے ایک نیا پروگرام لینا پڑے گا, اور وہ پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ لے رہی ہوگی. ساتھ ساتھ اگر وہ نئی گورنمنٹ آ جاتی ہے تو اس کو آتے ہی سب سے پہلا کام جو ہے وہ نومبر میں ایک منی بجٹ دینا پڑ جائے گا. وہ تمام کے تمام اہداف جو آئی ایم ایف سے سیٹ کیے جائیں گے ان کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا, اور پوری کی پوری ایک نئی چین ہم دیکھیں گے جو اس سے زیادہ سخت جو ہے وہ پروگرام کے اوپر ہوں گی. اس میں جو ہماری اصلاحات ہوں گی وہ اس سے زیادہ سخت ہوں گی. اب اصلاحات سے مراد یہی ہے کہ ہمارے سبسڈیز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 300 یونٹ تک اڑا دیں اس کو, اور صرف 100 یونٹ تک رکھیں بس, کہ 50 یونٹ تک رکھیں. لیکن وہ اس سے زیادہ سخت اصلاحات کی بات کریں, یہ تو بڑا آسان کام ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ سخت فیصلے ہیں, پیٹرول کی قیمت بڑھانا, بجلی کی قیمت, یہ آسان فیصلے ہیں. سخت فیصلہ پتہ ہے کیا ہے؟ ٹیکس نیٹ کو ایکسٹینڈ کرنا, ریٹیل پہ ٹیکس لگانا, کیونکہ وہاں ووٹر جو ہے افیکٹ ہوتا ہے, زرعی ٹیکس لگانا. یہ سخت فیصلے, آسان فیصلے ہیں یہ جو کرنے والے ہیں, وہ نہیں کرنے. تو وہ تو آئی ایم ایف غالباً اس طرف جو ہے اب آپ کو زیادہ دھکیلے گا. جی بالکل, جیسے ہم نے دیکھا کہ سی این آئی سی کی شرط ابھی تک جو ہے وہ نرم ہے. سبسڈیز کون لے کے جا رہا ہے, یورییا کھاد کے نام پر کس کو یورییا کھاد مل رہی ہے, اور اتنا بڑا فرق ہے. اسی طرح جو اس کے یو ایس سی کی سبسڈیز ہیں, گھی کے اوپر ہے, چاول کے اوپر ہے,
آٹے کا بھی ہم نے سنا ابھی تک وہ انکوائری مکمل نہیں ہوئی. 22 لاکھ تھیلے آٹے کے غائب ہیں جو کہ پرائم منسٹر کی اسکیم تھی اور CM پنجاب کی اسکیم تھی. تو وہ ان تھیلوں کا ریکارڈ ابھی تک نہیں مل رہا, وہ کہاں کس کو بانٹے گئے ہیں. اسی طرح جو ہے وہ جتنی بھی سبسڈیز ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا کس کو دی جا رہی ہیں اس کا ٹریک اینڈ ٹریس رکھنا بڑا ضروری ہے. اور اسی طرح جب تک وہ نہیں ہوگا یہ ایسی جو ہے وہ کچھ لوگوں کو فائدہ پہنچتا رہے گا اور جو اصل ٹارگٹ ہوگا وہ ہوگا نہیں. اسی طرح جو ابھی آپ نے بات کی کہ الیکشن کے حوالے سے یہ اہم فیصلے ہیں جو کہ بہت مشکل ہے کیے جانے. ہم تو مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ جہاں سخت فیصلے کرنی ہوتی ہے وہاں پر نہیں کر پاتی. جو ابھی تک لوگ ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن نہیں ہوتا. نوٹسز کا سلسلہ تقریباً محدود ہو گیا. اس میں بھی لگ رہا ہے کہ ٹیکس میں ہماری زیادہ جو آلریڈی لوگ ٹیکس دے رہے ہیں انہی کی بدبختی آئی ہے غالباً. یہ تاثر ٹھیک ہے کیا؟ یہ ٹیکس بڑھے گا انہی لوگوں پہ جن پہ آلریڈی ٹیکس لگا؟ جی لگ تو یہی رہا ہے کیونکہ نئے ٹیکس پیئرز جو ہیں ان کے اوپر تو نہ تو نوٹس کا کام ہو رہا ہے ان کے اوپر, نہ ان کو اب ان کے پاس ڈیٹا موجود ہے کس نے کون سی گاڑی لی ہے, کس نے کون سا گھر لیا ہے. سب کا ڈیٹا سب کے پاس گورنمنٹ کے پاس موجود ہے لیکن وہ کمپائل نہیں ہوتا, اس پہ نوٹس ہوتے ہیں, نوٹس کا جواب نہیں آتا. تو جو ٹیکس آلریڈی دے رہے ہیں انہی کی شامت آئی جا رہی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ملک میں 2% لوگ انکم ٹیکس دے رہے ہیں وہ ہر طرح کی مشکل کا سامنا کرنا پڑے. جو پاکستان میں اسمگل چیز استعمال کر رہا ہے چاہے وہ سگریٹ ہو چاہے وہ پیٹرول ہو وہ نہ لیوی دے گا, نہ ٹیکس دے گا, نہ GST دے گا, لیکن جو لیگل طریقے سے چیز یوز کر رہا ہوگا وہ تمام کے تمام ٹیکسز پے کرے گا. صحیح, بہت شکریہ. شعیب نظامی صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ ابھی آگے جا کر اکانومی میں خاص طور پہ بجٹ کی کانٹیکس میں کیا چیزیں ایکسپیکٹ کرنی چاہیے. بریک پر جانے سے پہلے اس وقت اس ڈس انفارمیشن کا یہ دور ہے, خبر کیا ہے اور افواہ کیا ہے اس کے درمیان کبھی کبھی فرق رکھنا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی ہم نے دیکھا گزشتہ دنوں یہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک خبر تھی غالباً جیسے امریکی دفتر خارجہ نے اپنی ٹریول ایڈوائزری جو ہے وہ ایک خاص قسم کی شائع کی ہے, جاری کی ہے, اور اس پہ جنگل کے آگ کی طرح وہ ٹریول ایڈوائزری پھیل گئی. اور پھر امریکی دفتر خارجہ کو اس حوالے سے اپنی ایک کلیریفیکیشن دینی پڑی. انہوں نے اس جعلی ایڈوائزری کا نوٹس لیا, وضاحت جاری کی. انہوں نے کہا جی کہ یہ پاکستانی نژاد امریکی اور کینیڈین شہریوں کے لیے ایک نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کی گئی ہے. یہ جعلی ایڈوائزری تھی جس میں کہا گیا تھا کہ وہ سفر کے لیے سمندر پار پاکستانیوں کے لیے سمارٹ قومی شناختی کارڈ نائکاپ استعمال نہ کرے. یہ فیک نیوز تھی جو کہ پھیل رہی تھی پورے سوشل میڈیا کے اوپر. بہرحال جو وضاحت ہے وہ کچھ ایسی ہے کہ امریکی محکمہ خارجہ کہتا ہے کہ ہم اس بات سے آگاہ ہیں کہ ایک پاکستان کے سفر کے حوالے سے جعلی ایڈوائزری گردش کر رہی ہے. پاکستان میں امریکی شہری صرف اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ایڈوائزری پر عمل کریں. کوئی بھی خبر ہے اس پہ یقین کرنے سے پہلے, اس کو پھیلانے سے پہلے ذرا تھوڑی دیر انتظار کر لیا کیجئے اور یہ دیکھیں کہ کیا واقعی عقل اس بات کی گواہی دیتی بھی ہے جو خبر آپ کے سامنے آ رہی ہے. تو یہ ایک فیک خبر ثابت ہوئی تھی. بہرحال اس پہ ایک کلیریفیکیشن آ گئی ہے. بریک پر جائیں گے, واپس آئیں گے. پنجاب کے اندر لاہور شہر میں ایک ہی دن میں 4 ریپ کیسز ہوتے ہیں. جتنی پھرتیاں ہم دیکھ رہے ہیں IG پنجاب صاحب اور ان کے ڈپارٹمنٹ کی اس وقت, کاش تھوڑی سی نظر ان خواتین کو بھی جلد انصاف دلانے کی طرف جائے. بریک کے بعد بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ہمیں اندازہ ہے پنجاب پولیس اس وقت بہت زیادہ مصروف ہے, بڑے ہائی لیول تحقیقات کے اندر وہ اپنی ریسورس لگائی ہوئی ہے انہوں نے, لیکن ساتھ ساتھ ایک اپیل بھی ہے پنجاب پولیس سے کہ جو خواتین کے مسائل ہیں ان کے اوپر سے اپنی نظر پلیز مت ہٹائیے. پنجاب کے اندر لاہور شہر میں خواتین سے زیادتی اور جنسی حملوں کے واقعات میں جو اضافہ ہوا ہے, 38 رپورٹ زیادہ ہو رہے ہیں. ایک ہی دن میں جو رپورٹ ہوئے ہیں یہ 4 کیسز ہیں جس میں سفاک ملزمان نے خواتین کو درندگی کا نشانہ بنائے رکھا. صرف کل کے دن لاہور کے مختلف علاقوں میں جنسی درندوں نے 4 خواتین کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا. اور پولیس رپورٹ کے مطابق کوٹ لکھپت کے علاقے اٹاری میں پٹواری نے ایک خاتون کو ساتھی کے ہمراہ مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا, فحش ویڈیو بنائی, 16 لاکھ روپے ہتھیائے, اور پھر اس کے بعد خاتون جو ہے وہ بیچاری فرد بنوانے پٹوار خانے گئی ہوئی تھی. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ کے علاقے میں ایک شخص نے نوکری کا جھانسا دے کر جوان سالہ لڑکی سے زیادتی کی. شاد باغ کے علاقے میں نوید اور اس کی بیوی گھر میں موجود تھے. نامعلوم ملزم گھر میں جا کر اس نے اس کی بیوی کے ساتھ زیادتی کی. نواب ٹاؤن میں 3 ملزمان نے ایک جوان سالہ لڑکی کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا. پولیس نے الگ الگ مقدمات تو درج کر لیے ہیں, تاہم تاحال کوئی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا. اگر پنجاب پولیس کی ترجیحات پر نظر ڈالی جائے تو واضح دکھائی دیتا ہے کہ اس وقت جو لوگوں کے جو کرائم کنٹرول ہے اور جو ان کی پرسنل سیکیورٹی ہے اس حوالے سے کوئی ترجیحات نظر آ نہیں رہی ہیں. پروگرام کب ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا ہمیں مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا.